بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معزز سامعین، السلام علیکم. وظائف دہرہ یوٹیوب چینل میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں. سب سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور مزید اپڈیٹس کے لیے ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیے، تاکہ آنے والی ہر نئی عملیات، اچھی ویڈیوز، وظائف والی ویڈیوز، نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ لوگوں کو ملے. مزہ سامعین، آج کا عمل پیار محبت کے حوالے سے ایک طاقتور، پاورفل، بہت ہی زیادہ مجرب عمل ہے. اس عمل سے آپ کی شادی میں جو بھی رکاوٹ ہے وہ ختم ہو جائے گی. ہم سب لوگ جانتے ہیں لڑکیوں کے اچھے رشتے کے لیے والدین کتنے پریشان ہوتے ہیں. لڑکیوں کے اچھے رشتے کے لیے بعض مرتبہ لڑکیاں اچھے رشتے کی تلاش میں اپنی شادی کی عمر سے آگے بڑھ جاتی ہیں اور پھر رشتے نہیں آتے. پھر کیا ہوتے ہیں، اور اگر آتے ہیں تو وہ اس قدر خراب ہوتے ہیں کہ اس ماحول میں لڑکی کی زندگی گزارنا جہنم سے کم نہیں ہوتا ہے. ایسی صورت میں والدین بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں اور ان کو قبل از وقت بوڑھا اور بیمار بنا دیتے ہیں. اس طرح کے جو مسائل ہوتے ہیں، اس عمل کو کریں، انشاءاللہ اس عمل سے خود رشتہ چل کے آئے گا، اور آپ یہ عمل نماز عشاء کے بعد کریں گے. تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے عمل، اپنے وظیفے کی طرف. وظیفے کی اجازت کے لیے ویڈیو کو لائک کریں گے، شیئر کریں گے اور کمنٹ میں اپنا نام لکھیں گے. میں آپ لوگوں کو وظیفے کی اجازت دوں گی اور آپ لوگوں کے لیے دعا بھی کروں گی. معزز سامعین، آپ نے یہ عمل نماز فجر کے بعد بھی کرنا ہے اور نماز عشاء کے بعد بھی کرنا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا مبارک مقدس صفاتی نام سے ہے. اپنے نماز عشاء کے بعد اللہ تعالیٰ کا یہ والا مبارک نام ولا کر 11 بعد درود شریف کے بعد 313 مرتبہ پڑھنا ہے. یا فتاح، یا فتاح. نماز عشاء کے بعد آپ نے اسے 313 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر یہی والا عمل آپ نے نماز فجر کے بعد بھی کرنا ہے، اور آپ نے نماز فجر کے بعد اسے 511 مرتبہ پڑھنا ہے. اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام یا فتاح. انشاءاللہ اس عمل سے آپ کا بہت جلد رشتہ ہو جائے گا. خدا تعالیٰ آپ پر اپنی رحمت کریں گے، کرم والا معاملہ فرمائیں گے، آپ کو کامیابی ضرور ملے گی. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، ہمارا آج کا عمل. اگر عمل پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.